ہیں اسی حوالے سے ہے. اس کے بعد ہم کچھ وہ کلام بھی پڑھیں گے جس میں الحمدللہ ہم مرحبا مرحبا پکارتے ہیں. بھائی کیوں نہ پکار, لوگ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا سنیوں کو, جب دیکھو مرحبا جب دیکھو مرحبا. کوئی نعت تھا تو ایسا ہو تو بغیر مرحبا کے پڑھے, مرحبا مرحبا مرحبا. چلو تم کو جواب بھی دیتے ہیں آج, ہم کیوں کرتے ہیں مرحبا مرحبا, آج جواب بھی سن لو. ام المؤمنین, ہم مومنوں کی ماں, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضور نے فرمایا کہ جو جس سے محبت کرتا ہے اس کا کثرت سے ذکر کرتا. الحمدللہ ہمیں حضور کی آمد سے پیار ہے, محبت ہے, اس لیے ہم کثرت سے کرتے ہیں سرکار کی آمد. سرکار کی آمد انشاءاللہ پڑھیں گے. اس سے پہلے ایک دو کلام کی فرمائش مجھے ملی ہے, محبت سے سن لیجئے. یا مصطفیٰ خدا را دو اذن حاضری کا, یا مصطفیٰ خدا یا مصطفیٰ خدا را دو حاضری کا, کر لوں نظارہ آ کے میں آپ کی گلی کر لوں نظارہ, کر لوں نظارہ کہ میں آپ کی گلی کا, یا مصطفیٰ خدا را. ایک بار مدینہ بے شک بنا لو آپ مہمان تو گھڑی کا, بے شک بنا لو آپ مہمان تو گھڑی کا, یا خدارا. پھر سب سب کو بدل کی دیکھ لوں بہارے, اب اذن دے دو آقا پھر مجھ کو حاضری کا, یا مصطفیٰ خدا را دو اذن حاضری کا, یا مصطفیٰ خدا را.
دوری میرے آقا ہو جائے